बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज एक वायरल वीडियो के हवाले से इस वीलॉग में हम बात करेंगे। उस वीडियो पर बहुत तनकीद की जा रही है और उस वीडियो में यह देखा जा सकता है कि एक एसएचओ हैं जो कि लाहौर के एक लंडा बाजार में गए हैं अपने लिए जूते खरीदने के लिए। वहां उनका सामना एक यूट्यूबर से हो जाता है और वो यूट्यूबर उनकी मर्जी के खिलाफ उनसे बार बार बात करना चाह रहा है, जबकि वो शायद अपनी इज्जत नफ्स की वजह से शायद अपनी सफेद पोशी का भरम रखने के लिए उस यूट्यूबर को अवॉइड कर रहे हैं, उससे मिन्नत कर रहे हैं, तरला कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज मेरी ये वीडियो रिकॉर्ड ना करें। पाकिस्तान में लंडा बाजार का जो एक इमेज है बदकिस्मती से वो कुछ अच्छा नहीं है। मायूब समझा जाता है लंडा बाजार से कोई भी चीज खरीदना, चूंकि वहां पर इस्तेमाल शुदा या यूज्ड अशिया आमतौर पर दस्तयाब होती हैं। सो शायद ये पुलिस अफसर भी अपनी सफेद पोशी के भरम को कायम रखने के लिए उस यूट्यूबर से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बाकायदा दरखास्त कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं कि आप ये वीडियो रिकॉर्ड ना करें। कोई बदतहजीबी नहीं की गई उनकी जानिब से, कोई बदतमीजी नहीं की गई, कोई डांट डपट नहीं की गई, कोई धक्का नहीं दिया गया। बहुत ही सुलझे हुए और मुअद्दबाना तरीके से वो उस यूट्यूबर से कह रहे हैं कि आप ये वीडियो रिकॉर्ड ना करें, लेकिन वो यूट्यूबर बार बार माइक उनके सामने कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि जी हम तो ये दिखाना चाहते हैं कि आप कितने दयानतदार हैं, हम तो ये दिखाना चाहते हैं कि आप कितने ईमानदार हैं, और शायद इसीलिए चूंकि आप अफोर्ड नहीं कर सकते नई ब्रांडेड अशिया को, इसलिए आप लंडा बाजार से जूते खरीदने आए हैं। लेकिन जाहिर ये एक पहलू जरूर है, अगर वो शख्स नहीं चाहता कि मुआशरे में इस बात की तशहीर हो या दुनिया को ये पता चले कि वो इस्तेमाल शुदा चीजें खरीदता है, और जाहिर है जब एक एसएचओ है तो उसका एक मुआशरे में एक भरम है, उसका एक मान है और उसे कायम रखना चाहता है, तो लोग ही तनकीद कर रहे हैं कि उस यूट्यूबर को ये वीडियो रिकॉर्ड नहीं करनी चाहिए थी और इसे यूं अपलोड नहीं करना चाहिए था कि अब ये मामला वायरल है पाकिस्तान भर में, ट्विटर के ऊपर भी, फेसबुक पर भी और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर भी। तो मेरे नजदीक जितना कसूरवार वो यूट्यूबर है इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का, उतने ही कसूरवार वो तमाम अफराद भी हैं कि जिन्होंने इस वीडियो को शेयर किया है अपने तमाम तर अकाउंट से। मैं अल्लाह को गवाह बना के आपको बताता हूं कि मैंने अब तक उस यूट्यूबर के प्लेटफॉर्म से इस वीडियो को नहीं देखा, बल्कि मैंने उन सहाफियों के ट्वीट्स के जरिए इस वीडियो को देखा कि जो मजम्मत कर रहे हैं कि इस वीडियो को रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए था, इस शख्स का चेहरा सामने नहीं लाया जाना चाहिए था, उसकी सफेद पोशी का भरम रखा जाना चाहिए था, और वही लोग उस वीडियो को बार बार शेयर भी कर रहे हैं, उस वीडियो को मजीद फैला भी रहे हैं। सो शायद उस यूट्यूबर के प्लेटफॉर्म से तो चंद सौ या चंद हजार व्यूज मिलते, हम लोगों ने इस वीडियो को बार बार ट्वीट करके, रीट्वीट करके, पोस्ट करके, मुख्तलिफ जगहों पे इसको लगा के उस शख्स की इज्जत नफ्स का बाकायदा जनाजा निकाल दिया। तो मेरे नजदीक वो लोग भी उतने कसूरवार हैं जितने के वो यूट्यूबर। तो क्या यूट्यूबर कसूरवार है? क्या हमारे जो आने वाले सहाफी हैं, नई जनरेशन के जो सहाफी हैं या यूट्यूबर्स हैं या बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करने वाले अफराद हैं, उनकी नजर में क्या पैमाना होना चाहिए कि जिसे जहन में रखते हुए वो इस तरह की वीडियोस रिकॉर्ड करें या फिर ये फैसला करें कि इस तरह की वीडियोस को रिकॉर्ड नहीं करना है? मैंने अपने 18-20 साल के सहाफती करियर में जिस चीज को सामने रखा, जिस चीज को मद्देनजर रखा, ऐसी कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हुए अगर ये भी कहा जाए कि हम इस तरह के जर्नलिज्म के बानियान में से हैं पाकिस्तान में, तो शायद ये गलत नहीं होगा कि लोगों से के साथ सामने जाना, उनसे बात करना, माइक पर उनका मौकिफ लेने की कोशिश करना। लेकिन हमने ऐसा तभी किया जब हमारे पास किसी पुलिस अफसर या किसी भी शख्स के खिलाफ वीडियो सबूत थे। मैं ऑडियो सबूत की बात भी नहीं कर रहा हूं, मैं डॉक्यूमेंट्री सबूतों की बात भी नहीं कर रहा हूं, मैं बाकायदा वीडियो एविडेंस की बात कर रहा हूं, और वो वीडियो एविडेंस जो हमने खुद रिकॉर्ड किए, जिन पर हमें एतमाद था, हमें यकीन था कि वो सबूत बिल्कुल दुरुस्त हैं और 100% सच और हक पर मबनी है। सो हमने आज तक सिर्फ उन अफराद से बात करने की कोशिश की या उनका मौकिफ लेने की कोशिश की जो कि मुख्तलिफ मैल प्रैक्टिसेस में, मुख्तलिफ करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलव्वस थे, उनके खिलाफ हमारे पास वीडियो एविडेंस मौजूद थे। इसके अलावा हमने कभी भी किसी शख्स से उसका मौकिफ लेने की या उसके सामने माइक करने की जसारत या कोशिश नहीं की। लेकिन इस मामले में भी हमने दो मुख्तलिफ पैमाने रखे। एक पैमाना था हुकूकुल्लाह का, एक पैमाना था हुकूकुल इबाद का, यानी वो तमाम तर मामलात जो बंदे और उसके खुदा के बीच में है, बंदे और उसके अकीदे के बीच में है, बंदे और अल्लाह के बीच में है। उन मामलात में हमें किसी के सामने भी जबरदस्ती कैमरा या माइक ले जाने का कोई इख्तियार नहीं है, अगरचे के उन मामलात के हमारे पास वीडियो एविडेंस या वीडियो रिकॉर्डिंग्स मौजूद भी हों। मिसाल के तौर पर हमने आज तक जिस्म फरोशी के किसी भी अड्डे से किसी भी ऐसी खातून का चेहरा नशर नहीं किया या उसका इंटरव्यू लेने की कोशिश नहीं की जो अपनी मर्जी से यह काम कर रही थी या अपने हालात की मजबूरी की वजह से यह काम कर रही थी। हमने हमेशा जिस्म फरोशी के अड्डों पर तब छापा मारा जब हमें यह मालूम होता था कि वहां कोई
کم سن بچی اپنی مرضی کے خلاف رکھی گئی ہے، کسی بچی کو اس کی والدہ نے بیچ دیا ہے وہاں پر، کسی بچی کو اس کے ماموں نے وہاں فروخت کر دیا ہے، کسی کو محبت کا جھوٹا جھانسا دے کر یا شادی کا لالچ دے کر وہاں فروخت کر دیا گیا اور وہ وہاں کام نہیں کرنا چاہتی۔ ایسی خواتین کو، ایسی بچیوں کو، ایسی بیٹیوں اور بہنوں کو ہم نے بازیاب کروایا جسم فروشی کے مختلف اڈوں سے، اور جب ہم جسم فروشی کے اڈوں پر جاتے تھے تو وہاں وہ خواتین، ہم باقاعدہ یہ آواز لگاتے تھے کہ وہ جو اپنی مرضی سے یہ کام کر رہی ہیں، اپنی مجبوریوں کی خاطر یہ کام کر رہی ہیں، وہ سر پر دوپٹہ لیں اور کیمرے کے سامنے سے ہٹ جائیں، ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر باقاعدہ عزت و تکریم کے ساتھ ہم انہیں کیمرے کے سامنے سے ہٹایا کرتے تھے، اور آج تک کوئی ایسی شکل ہم نے نشر نہیں کی کہ جو جسم فروشی میں ملوث ہو، چونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ اس بندی اور اس کے خدا کے بیچ میں، نہ جانے وہ کس مجبوری کے تحت اس فیلڈ میں آئی ہوگی، نہ جانے وہ کیا حالات ہوں گے کہ جن حالات نے اسے مجبور کیا ہوگا کہ وہ بدن فروشی جیسے کریہ دھندے میں ملوث ہو جائے۔ ہاں، ہم نے ہر اس شخص کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کی، ہر اس شخص کا چہرہ معاشرے کے سامنے لانے کی کوشش کی جو کہ بطور مجموعی معاشرے پر منفی اثرات مرتب کر رہا تھا، جس سے لوگوں کو نقصان ہو رہا تھا، جس سے کسی کا استحصال ہو رہا تھا، جس سے کسی کی تذلیل اور تضحیک ہو رہی تھی، جس سے کسی کی عزت نفس مجروح ہو رہی تھی۔ ہم نے ایسے تمام لوگوں کو بے نقاب کیا اور ایسے تمام لوگوں کے سامنے اپنا کیمرہ بھی کیا اور اپنا مائک بھی لے کر گئے، اور اس کے بدلے میں ہم نے دھکے بھی کھائے، ہم نے گالیاں بھی برداشت کی، ہم پر حملے بھی ہوئے، ہم نے فائرنگ کا سامنا بھی کیا، ہم نے قانونی اور عدالتی کارروائیوں کا سامنا بھی کیا، اور الحمدللہ 7 برس تک مسلسل عدالتوں میں پیش ہونے کے بعد ہم ہر کیس میں قانونی طور پر اور عدالتی طور پر سرخرو بھی ہوئے۔ یہ پیمانہ اگر ہمارے تمام تر صحافی دوست، ہمارے یوٹیوبرز، ہمارے سوشل میڈیا کو استعمال کرنے والے افراد مد نظر رکھیں، ظاہر ہے مغرب کے اندر تو یہ پیمانہ بھی قابل قبول نہیں ہے، وہاں تو آپ کسی بھی شخص کی مرضی کے خلاف اس کے سامنے کیمرہ یا مائک نہیں کر سکتے، لیکن یہاں چونکہ معاشرے کی بنت اس سے بالکل الگ ہے، یہاں جو کرائمز ہیں ان کی نوعیت مغرب سے بالکل الگ ہے، یہاں جتنی کرپشن ہے اس کی کوئی مثال مغرب میں نہیں ملتی، اور یہاں جس طرح سے معاملات چلائے جاتے ہیں، جس طرح سے جو معاشرے کا فیبرک ہے وہ بالکل مختلف ہے مغرب سے۔ بے عینے ہی صحافت کے تمام تر اسالین یہاں لاگو نہیں کیے جا سکتے۔ ہاں، یہ ضرور طے کیا جا سکتا ہے کہ حقوق اللہ کے معاملات کو یا نہایت نجی اور ذاتی معاملات کو جب تک کہ وہ کسی دوسرے پر منفی طور پر اثر انداز نہیں ہو رہے یا کسی دوسرے کی نقصان کا باعث نہیں بن رہے، ان معاملات کو ہم سامنے نہ لے کر آئیں، ان پر پردہ ہی رہنے دیا جائے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر مغرب نے یہ اصول طے کر لیا کہ اگر آپ اپنے کمرے کے اندر شراب نوشی کر رہے ہیں تو اس سے کسی کو کوئی غرض نہیں ہے، نہ ریاست کو، نہ قانون کو، نہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، نہ وہاں کے میڈیا کو۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک آپ اپنے گھر میں، اپنے کمرے میں، اپنے ہوٹل میں، بار میں یہ کام کر رہے ہیں تب تک یہ آپ کا اور آپ کے خدا کا معاملہ ہے۔ لیکن اگر ایک پیگ پینے کے بعد بھی آپ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ جاتے ہیں، ڈرائیو نہیں کر رہے، آپ صرف ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہیں گاڑی کی، تو وہ معاشرہ آپ کو الٹا ٹانگ دیتا ہے، اس لیے کہ اب آپ کسی دوسرے کو نقصان پہنچانے کی ڈومین میں داخل ہو رہے ہیں۔ اگر اس موٹے سے پیمانے کو ہم ذہن نشین کر لیں کہ کوئی بھی ایسی چیز جو انسان اور انسان کے خدا کے درمیان ہے، اس پر ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس کی ریکارڈنگ کریں، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس پر اس شخص سے سوال کریں، تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اس طرح کے معاملات سامنے نہیں آئیں گے، ہم اس طرح کے بہت سارے معاملات کو اوائڈ کر سکیں گے انٹل اور انلیس۔ مثال کے طور پر شاہد جٹ کا جو معاملہ ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہاں پولیس موجود تھی اور ان کے ساتھ وہ یوٹیوبر موجود تھے، وہ صحافی موجود تھے، اور بہت ادب سے انہوں نے بات چیت شروع کی، انہوں نے پوچھا کیا حال ہے آپ کا، اور شاہد جٹ کی طرف سے انہیں گالیاں دینے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ تو اس حد تک میں ان کو اتنا قصوروار نہیں سمجھتا اس معاملے میں، چونکہ یہ ایک نجی اور ذاتی معاملہ تھا، اس سے کسی دوسرے شخص کو کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے تھا، کسی دوسرے شخص کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا تھا۔ یہ باعزت ایس ایچ او جن کے بارے میں سب لوگ یہ رائے دے رہے ہیں کہ وہ ایک دیانتدار اور ایماندار ایس ایچ او ہیں، اگر وہ اپنی سفید پوشی کو قائم رکھتے ہوئے لنڈا بازار سے کوئی چیز لینے گئے تھے، میرا خیال ہے کہ وہ ان کا بہت ہی ذاتی اور نجی معاملہ تھا اور اس کی یوں تشہیر نہیں کی جانی چاہیے تھی، لیکن اس تشہیر میں اس یوٹیوبر کا جتنا قصور ہے اتنے ہی قصوروار وہ تمام لوگ بھی ہیں جنہوں نے اس ویڈیو کو شیئر کیا، اور اسی لیے ہم نے اس ساری ویڈیو میں ان ایس ایچ او صاحب کا چہرہ بلر کر کے ایک مثال قائم کرنے کی کوشش کی ہے۔ شاید اب پورا پاکستان ان ایس ایچ او صاحب کو جان چکا ہے۔
آئندہ ہمیں کم سے کم کسی پر تنقید کرتے ہوئے، کسی میں سے کیڑے نکالتے ہوئے، کسی پر اپنا غصہ نکالتے ہوئے یہ ضرور میک شور کر لینا چاہیے کہ اس غصے کا اظہار کرتے ہوئے کیا جس شخص کے حق میں ہم بات کر رہے ہیں ہم اسی کی مخالفت تو نہیں کر رہے ہیں، اس کا چہرہ یوں وائرل کر کے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ بطور معاشرہ ہم سب کو یہ اصول سیکھنے کی ضرورت ہے۔ میری دعا ہے کہ ہماری آنے والی جو جنریشن ہے وہ ہم سے زیادہ بہتر صحافت کرے۔ یقیناً ہم نے بھی سیکھ کر صحافت میں قدم رکھا، ہمارے زمانے میں بہت زیادہ ڈگریاں نہیں تھیں، بہت زیادہ ایکسپوجر نہیں تھا گلوبلی، تو بہت سارے جو اصول اور معیارات ہیں مغرب کے یا دنیا بھر میں صحافت کے، وہ شاید ہم تک پہنچتے بہت دیر لگی۔ ہم سے پہلی جنریشن اور ہم نے بھی کوئی بہت زیادہ اچھے معیارات قائم نہیں کیے اپنی آنے والی نسل کے لیے، لیکن میری دعا ہے کہ پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے، پاکستان کے لوگوں کی اچھائی کے لیے ہماری آنے والی نسل زیادہ قوت کے ساتھ حق کے ساتھ کھڑی ہو، زیادہ توانائی کے ساتھ سچ بولے۔ پروردگار دو عالم آپ سب کو جن کے ہاتھوں میں پاکستان کی صحافت کا مستقبل ہے استقامت عطا کرے، سچ بولنے کی توفیق دے، حق کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق دے۔ پاکستان زندہ باد۔